بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون قتال کرو ان لوگوں سے جو ایمان نہیں لاتے اللہ پر اور نہ آخرت کے دن پر اور نہ حرام جانتے ہیں اس کو جس کو اللہ نے حرام کیا ہے اور اس کے رسول نے اور نہ قبول کرتے ہیں سچا دین ان لوگوں میں سے جو کہ اہل کتاب ہیں یہاں تک کہ وہ جزیہ نہ دے اپنے ہاتھ سے ذلیل ہو کر. سورہ توبہ کی آیت نمبر 29 تلاوت کی گئی, ترجمہ آپ نے سن لیا. مختصر تفسیر اس کی یوں ہے کہ جب مشرکین کا قصہ پاک ہو گیا اور ملکی سطح ذرا ہموار ہوئی تو حکم ہوا کہ اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کے قوت و شوکت کو توڑو, مشرکین کے وجود سے بالکل عرب کو پاک کر دینا مقصود تھا. لیکن یہود و نصارہ کے متعلق اس وقت صرف اسی قدر مطمئن نظر تھا کہ وہ اسلام کے مقابلے میں زور نہ پکڑیں اور اس کے اشاعت و ترقی کے راستے میں حائل نہ ہوں, اس لیے اجازت دی گئی کہ اگر یہ لوگ ماتحت رعیت بن کر جزیہ دینا منظور کریں تو کچھ مضائقہ نہیں, قبول کر لو, پھر حکومت اسلامیہ ان کے جان و مال کے محافظ ہوگی, ورنہ ان کا علاج بھی وہی ہوگا جو مشرکین کا تھا یعنی مجاہدانہ قتال, کیونکہ یہ بھی اللہ اور یوم آخرت پر جیسا چاہیے ایمان نہیں رکھتے, نہ خدا اور رسول کے احکام کی کچھ پرواہ کرتے ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو کجا, اپنے تسلیم کردہ نبی حضرت مسیح علیہ السلام کی سچی پیروی نہیں کرتے, محض احوا و آرا یعنی اپنے خواہشات اور خیالات کے اتباع کرتے ہیں. جو سچا دین پہلے آیا یعنی حضرت مسیح علیہ السلام وغیرہ لے کر آئے تھے, اور جب جو ابھی نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں ان میں سے کسی کے بھی قائل نہیں ہیں, جیسا کہ عنقریب تفصیل آ رہی ہے. اس کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ خدا کا روشن چراغ اپنے پھونکوں سے بجھا دیں. ایسے بد باطن نالائقوں کو اگر یوں ہی چھوڑ دیا جائے تو ملک میں فتنہ و فساد اور کفر و تمرد کے شعلے برابر بھڑکتے رہیں گے. گزشتہ کل ایک آیت تلاوت کی گئی تھی, آیت نمبر 26, اس میں اعلان فرمایا تھا کہ ایمان والو مشرکین عقیدے کے اعتبار سے سراپا گندگی ہیں, لہذا صاف صاف اعلان کر دو کہ اب مسجد حرام کے قریب اس سال کے بعد کبھی نہ آئیں. چنانچہ سن 9 ہجری میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمارت میں جو حج کا قافلہ روانہ ہوا تھا تو سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے اعلان کروا دیا کہ اب آئندہ سال سے کوئی مشرک خانہ کعبہ کا طواف نہ کرے اور نہ ننگے حج کیا جائے گا, ننگے طواف کیا جائے گا. وجہ اس کی یہ تھی کہ مشرکین ننگے طواف کرتے تھے اور ان کی منطق یہ تھی کہ جن کپڑوں میں ہم نے گناہ کیا ہے وہی کپڑے پہن کر اللہ کے گھر کا طواف کیسے کریں. اتنا زیادہ تقویٰ تھا تو چمڑی ادھڑ دینا چاہیے تھا, لیکن جو آسان تھا اس کو قبول کر کے اس کا نام دین رکھ دیا. ایک قبیلہ تھا جس کا نام تھا حمص قریش کا, اگر وہ لوگ کچھ کپڑے دے دیتے تو کپڑے پہنتے, مرد مردوں کو کپڑے دیتے اور عورتیں عورتوں کو, اور اگر وہ کپڑے نہ دے تو ننگے طواف کرتے تھے. البتہ اتنی حیا اس وقت بھی تھی کہ مرد دن میں طواف کرتے ننگا اور عورتیں رات میں. آج کا ماڈرن معاشرہ اللہ حفاظت فرماوے, اس زمانے کو تو دور جہالت کہا جاتا تھا, تب بھی عورتیں کم از کم اس کا تو خیال رکھتی کہ رات کے اندھیرے میں طواف کرتے, اور آج کل کے ماڈرن معاشرے میں عورت کو لوگوں نے ننگا کر کے رکھ دیا اور اس کو تہذیب سمجھا جا رہا ہے.
اور پھر یہی وجہ ہے کہ جس کے وجہ سے معاشرے میں بے حیائی اور برائی پھیلی ہوئی ہے. اللہ کا بنایا ہوا قانون مذہب اسلام جب تک اس کو فالو نہ کیا جائے اللہ کی سرزمین سکون اور امن کا گہوارہ بن ہی نہیں سکتی. زنا کی کثرت، بے حیائی، معاشرے کے اندر بے محابہ انٹر کاسٹ میرج، لڑکیوں کا دھڑلے سے بھاگ جانا، یہ سارا اسی بے حیائی کا نتیجہ ہے. تو غرض یہ کہ ایک الگ عنوان ہے، حضرت علی کے ذریعے سے آپ نے اعلان فرمایا اور اس کے بعد پھر ذہن میں یہ خیال آیا بعض لوگوں کے کہ اگر یہ مشرقین کے آنے جانے کا سلسلہ بند ہو گیا تو بزنس ٹھپ پڑ جائے گا، کاروبار مان پڑیں گے، کیونکہ اس زمانے میں حج کے موقع پر انٹرنیشنل بزنس ہوا کرتا تھا اس زمانے میں. تو اس کے جواب میں اللہ نے فرمایا کہ تم اگر فاقے اور فخر سے ڈر رہے ہو تو اس کی فکر نہ کرو، اللہ اپنے فضل سے تم کو غنی کر دے گا. اللہ تعالیٰ بہت زیادہ حکمت والے اور جاننے والے ہیں. جب مشرقین کا قصہ تمام ہو گیا تب وہاں پر اہل کتاب رہتے تھے. اہل کتاب کا ترجمہ ہے کتاب والے، یعنی اس سے مراد یہود و نصارہ ہیں، اور ان کو اہل کتاب اس لیے کہا جاتا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے یہودیوں کو تورات ملی تھی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے عیسائیوں کو انجیل ملی تھی، تو اہل کتاب کہلائے جاتے. اہل کتاب کا مطلب کتاب والے، اور اپنے آپ کو پڑھے لکھے اور بڑے ہوشیار سمجھتے تھے، لیکن حقیقت یہ کہ وہ بھی اپنے دین کے اوپر قائم نہیں تھے. کچھ رسوم کا نام انہوں نے دین رکھ لیا تھا، باقی اپنے خواہشات اور اپنے آرا کے پیروی کرتے. جیسے ان کی کتنی بڑی گمراہی تھی کہ اللہ کے نبی حضرت عزیر علیہ السلام کو یہودیوں نے خدا کا بیٹا کہہ دیا، جس کی تفصیل آگے آ رہی ہے، اور عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے، جبکہ اللہ کی صفت کیا ہے؟ لم یلد ولم یولد، نہ اللہ سے کوئی پیدا ہوا نہ اللہ کسی سے پیدا ہوا ہے. مطلب یہ کہ نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا. ولم یکن لہ کفواً احد، اللہ کی ذات میں یا صفات میں ذرہ برابر کوئی شریک نہیں ہو سکتا. تو پھر یہ آسمانی مذہب کے ماننے والے کیسے ہو گئے جبکہ انہوں نے بھی اعلانیہ اس طرح شرک کیا؟ تو ان لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جہاد کرو ان لوگوں سے جنہوں نے اللہ اور یوم آخرت پر ایمان نہیں لایا. اور یہ بات ہر مسلمان کو جاننا چاہیے کہ اسلام کے بنیادی عقیدے تین ہیں، عقیدہ توحید، عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت. باقی ہماری تمام تعلیمات ان تین عقیدوں کے اطراف میں گھومتی ہیں. عقیدہ توحید کا مطلب یہ کہ اللہ کے ذات اور صفات میں کسی کو شریک نہ بنایا جائے، اس کی تفصیل ہے. عقیدہ رسالت کا مطلب یہ ہے کہ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے نبی ہیں، آپ آخری نبی ہیں، آپ پر نبوت ختم ہو گئی، اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا، اور جو آپ کو آخری نبی نہیں مانتا وہ نعوذ باللہ مسلمان ہی نہیں ہے. اور عقیدہ آخرت کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد ایک ہمیشہ کی زندگی آئے گی جس کو روز جزا، یوم الحساب، یوم الحشر یا دار القرار کہتے ہیں. ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی، وہاں پر انسان کو اپنے اعمال کا محاسبہ پیش کرنا ہے. ان میں سے دو عقیدے یہاں پر بیان کیے کہ ان لوگوں سے کیوں جہاد کرنا ہے، کہ لا یؤمنون باللہ، وہ اللہ پر ایمان نہیں لاتے، اور نہ آخرت کے دن پر. پھر مزید ان کا جرم یہ ہے کہ جن چیزوں کا اللہ نے حرام قرار دیا یہ اس کو حرام نہیں جانتے، جس کو اللہ کے رسول نے حرام قرار دیا یہ اس کو حرام نہیں کرتے. جیسے شراب نوشی، سور کا گوشت وغیرہ، یہ تمام مذاہب میں حرام ہی تھا لیکن دھڑلے سے اس کو استعمال کرتے ہیں. ہم نے یورپ کے اندر دیکھا کہ ایسے بڑی بڑی دکانیں خنزیر کے گوشت کی، استغفراللہ، حالانکہ وہ اپنے آپ کو اہل کتاب کہتے ہیں. ولا یدینون دین الحق، اور وہ سچے دین کی پیروی بھی نہیں کرتے ان لوگوں میں سے جنہیں کتاب دی گئی ہے. ان لوگوں سے اس وقت تک لڑو یہاں تک کہ ان کی مستی ختم ہو جاوے اور وہ مسلمانوں کے اطاعت گزار، باز گزار بن کر جزیہ نہ دیں. حتی یوتو الجزیۃ عن یدیہم وہم صاغرون، کہ وہ اپنے ہاتھ سے، ظاہر بات ہے جزیہ ہاتھی سے دیا جاتا ہے، مطلب یہ کہ تمہارے دست نگر اور ماتحت نہ ہو اس وقت تک ان سے لڑتے رہو تاکہ زور ختم ہو جائے. وہم صاغرون، اور وہ ذلیل بن کر رہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اسلام ڈنڈے کے زور سے کسی کو اپنا مطیع فرما بردار بنانا چاہتا ہے، بلکہ خلاصہ اس آیت کا یہ ہے کہ اللہ کے سرزمین پر اللہ کا سکہ چلے گا، اللہ کا قانون چلے گا، اللہ کا حکم چلے گا، اور جو اس میں مزاحم ہوگا اللہ کے سرزمین پر اللہ کے دین کو قائم کرنے میں رکاوٹ بنے گا، نہ خود عمل کرتا نہ دوسروں کا عمل کرنے دیتا، ایسے لوگوں کا علاج پھر قتال ہی کے ذریعے سے ہے. اب ہمیں اس آیت سے سبق ملا
کہ ہمارے کامل ایمان ہونے کی نشانی یہ ہے کہ ہم آخرت پر اللہ پر ایمان رکھیں، اللہ کے حرام کردہ چیزوں کو حرام جانیں، اللہ کے حلال کردہ چیزوں کو حلال جانیں، اپنے طرف سے حلال کو حرام اور حرام کو اگر حلال کرے تو نعوذ باللہ ہمارا شمار بھی انہی لوگوں میں ہوگا۔ آج کتنی مصیبت ہے کہ بعض مرتبہ لوگ اپنے آپ کو بدلنے کے بجائے اللہ کے کلام کو بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کلام کو بدلنا کیا ہے، یعنی جس چیز کو اللہ نے حرام قرار دیا ہیلے بہانے کر کے اس کو حلال کرنے لگے۔ جیسے کسی نے کہا، کس قدر ہوئے فقیحان حرم بے توفیق، کس قدر ہوئے فقیحان حرم بے توفیق، خود تو بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں۔ آج بعض مسلمان آپ کو ایسے ملیں گے جنہوں نے دو سگی بہنوں کو اپنے نکاح میں جمع کر رکھا ہے، یہ جائز ہے؟ کچھ مثالیں ہمارے پاس ایسی آئی کہ غصے میں آ کر طلاق دے دیا اور بعد میں کہنے لگا کہ بچے بڑے ہو گئے ہیں، لوگ کیا سمجھیں گے؟ طلاق دے دینے کے باوجود بھی اپنی بیوی کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے، کیا یہ زناکاری نہیں ہے؟ سود کو حلال کرنے کے لیے جھوٹے ہیلے بہانے کیے جانے لگ گئے اور سود کا رواج عام ہو گیا، بچت گٹ کے عنوان پر عورتیں بیاض قرض لے رہی ہیں، کیا یہ حرام کو حلال کرنا نہیں ہے؟ جبکہ بدن انسانی کا کوئی جز مال حرام سے پلتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کو جلانے کے لیے جہنم کی آگ ہی کافی ہے۔ اللہ کا ارشاد ہے کہ ایمان والے اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، لہٰذا ہمیں اہل علم سے پوچھ کر تحقیق کر کے پورے دین کو اختیار کرنا چاہیے، ورنہ ہم اپنے آپ کو یہاں تو مسلمان سمجھ رہے ہیں لیکن نادانستہ طور پر کسی گناہ کا یا پھر حرام کو حلال کرنے کا جرم کیا تو اللہ کے پاس کس فہرست میں شمار ہوگا اس کو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اللہ ہم کو کامل دین مکمل اتباع شریعت نصیب فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب۔